کے فوراً بعد اذان ہو رہی ہے، ان کے فوراً بعد جناب قاری القصائد جناب مرتضیٰ قمبر صاحب اپنے مخصوص انداز میں فضائل و مصائب آل محمد بیان کریں گے، اور ان کے بعد بحر المصائب جناب ملک تنویر علوی جنگ آپ سے خطاب کریں گے، اور ان کے بعد جناب سید الذاکرین بابا سید زرگام عباس بخاری اور حرف آخر کی حیثیت سے سردار وسیم عباس بلوچ اپنے مخصوص انداز میں مصائب آل محمد بیان کریں گے، اور شبیہ تابوت حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام برآمد ہوگا۔ حضرات محترم، آپ تابوت کو کندھا لے کر ضرور جائیں، جنازوں کو چھوڑ کر جانا اچھی بات نہیں ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم کربلا میں ہوتے تو آج بھی کہتے ہیں لبیک یا حسین، تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ اس مظلوم مذموم امام حضرت موسیٰ کاظم علیہ السلام کے تابوت کو کندھا ضرور دے کے جائیں، اور باب الحوائج کے دربار میں اپنی دعاؤں کی مقبولیت کے لیے آپ یہاں حاضر ہوں اور یہاں موجود ہوں۔ اب میں جناب حسنین مختاری صاحب کی خدمت میں 5 منٹ کے لیے وہ سوسانی کریں گے، اور اذان کے فوراً بعد جناب قاری القصائد جناب غلام مرتضیٰ قمبر اپنے مخصوص انداز میں فضائل و مصائب آل محمد بیان کریں گے۔ محمد والے محمد گرم پیش کر رہا ہے، پھر بھی ایک امریک کے بابا سے گرم پیش کر رہا ہے، بڑا ہے وقت ہے کم یا علی مدد، بس پہ علی ہے کرنے رقم یا علی مدد، کاغذ پہ رکھ دیا ہے قلم یا علی مدد، نام علی کے ورد کب اہتمام ہو، ناد علی پڑھوں تو مکمل سلام ہو، کہو یا علی مدد یا علی مدد، کہو یا علی مدد یا علی مدد۔ اور کیا لام مکاں کو سمجھے بھلا زندگی کوئی، سمجھے گی نور کو نہ کبھی روشنی کوئی، خالق سے بات کیسے کرے آدمی کوئی،
اللہ تک پہنچ نہیں سکتا کبھی کوئی، ملتا خدا کبھی ہے پیغمبر کے ہاتھ سے، اللہ رزق دیتا ہے حیدر کے ہاتھ سے، کہو یا علی مدد یا علی مدد، کہو یا علی مدد یا علی مدد، تیرے علی کی خیبر و خندق میں وہ چمک، بدر احد کی ہجرت و معراج کی دمک، حیدر کے نام ہوگی فتوحات کی سڑک، حیدر ہے ذوالعشیرہ سے خم میں غدیر تک، تاریخ دان سب کو بچا لے تو کیا بچے، اسلام سے علی کو نکالے تو کیا بچے، کہو یا علی مدد یا علی مدد، کہو یا علی مدد یا علی مدد، عمران جیسا راہنما دوسرا نہیں، اسے نبی سے پیچھے کبھی جو ہٹا نہیں، کہتے ہیں لوگ اس نے تو کلمہ پڑھا نہیں، ایمان میں تو کوئی بھی بڑا نہیں، ان کے قدم کو چوم کے آگے بڑھا کرو، ایمان کل کے باپ کا کلمہ پڑھا کرو، کہو یا علی مدد یا علی مدد، کہو یا علی مدد یا علی مدد، کہو یا علی مدد یا علی مدد، آپ کی دیر تک ہمارے ساتھ